السلام عليكم، ويلكم تو ماي شانل بودي راسيلا. بدي معاكم دوست سليمان فروم وجا ولا امير كده. تمام، دوست خير وعافيه سوكا جون کا شوق بچتا رہا وہ ریورز ہمیشہ کی طرح میں تمام بھائیوں کو جو ہے نا اپنے اس یوٹیوب چینل کے اوپر ہمیشہ جو ہے نا خالص اصیل مرغوں کی باتیں اور خالص اصیل مرغوں کی نسل کے بارے میں بتاتا ہوں. تو میری جو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد ہے وہ مرغوں کے جو ہے نا رنگ سے پتہ لگوانا کہ مرغوں کے رنگ سے آپ اس میں کیسے ججمنٹ کر سکتے ہیں کہ اس میں کتنے بلڈ مکس ہیں. تو یہ میری ویڈیو اسپیشلی نیو ویورس کے لیے ہے، بس ایک نشاندہی کروانے کے لیے. تو انشاءاللہ اس کے اوپر میں نیکسٹ ویڈیو ایک پراپر طریقے سے انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا، لیکن یہ بیسک ویڈیو ہوگی نیو ویورس کے لیے. تو چلتے ہیں بس اپنی ویڈیو کی طرف. لیکن اس سے پہلے جتنے بھی میرے دیکھنے والے بھائی ہیں سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اگر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. چلتے ہیں بس اپنی ویڈیو کی طرف. یہاں پہ ویورز سب سے پہلے آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں کہ آپ نے آپ کے پاس اگر ایک رنگ کی مرغی اور مرغا ہے نا، تو یہ ہے آپ کے پاس آپ اس کے ایک دفعہ بچے لیتے ہیں تو اس کے بچے بھی آگے سے ایک ہی طرح کے نکلتے ہیں، ایک ہی کلر کے نکلتے ہیں. تو سمجھے کہ آپ کا جو مرغا یا مرغی ہے وہ ایک ہی خالص بلڈ میں سے بن کے نکلا ہے اور آگے سے ایک ہی خالص بلڈ دے گا. ایک بات یہ کلیئر، آپ کے پاس اب دو رنگ کے ایک رنگ کی لکھی مادی ہے اور اس کے ساتھ اس مرغے میں پیلا اور جو ہے نا سوا سا کلر مکس ہے، جس کو ہم جاوا بھی کہتے ہیں، لوگ اس کو سوا بھی کہتے ہیں. آپ اب یہاں پہ آپ کو ایک چیز اور کلیئر کر دیتا ہوں کہ جس مرغے میں دو کلر پائے جائیں تو سمجھے اس میں دو خون مکس ہیں، ساوے کا بھی پیلے کا بھی. یہاں تو پھر اس کی پیلی مادی ہوگی اس کی ماں، یا پھر اس کا باپ جو ہے نا وہ پیلوں میں سے بنا ہوگا اور مادی جو ہے نا وہ ساووں میں سے بنی ہوگی، تو بچہ بن گیا پیلا اور ساوا. ایک چیز یہ کلیئر. اس کے بعد مادی آتی ہے لاکھی. اگر وہ مادی ایک ہی سمت میں بچے آگے سے آپ ان کے بچے آگے سے آپ جب ان کے بچے کرواتے ہیں تو مادیاں ہمیشہ لاکھی نکل رہی ہیں نا، تو سمجھے مرغی جو ہے نا آپ کی ایک ہی لائن میں سے نکلی ہے لاکھوں میں سے، اور بچے پھر وہ بدرنگے سے بار رہی ہے، تو سمجھے کہ مرغے میں دو خون مکس ہیں. تو یہ ایک پوائنٹ یہ بھی کلیئر. اس کے بعد آتے ہیں ہم مرغوں کے رنگ کافی زیادہ جاوے ساوے پیلے کالے مشکے کافی زیادہ کلرز ہیں، میں بیان نہیں کر سکتا، لیکن جو مشہور مشہور میرے یہاں پہ استاد محترم سید انتظار شاہ گلانی وہ یہ کرتے ہیں کہ کالا رنگ بادشاہ رتا وزیر چینا، اور جو ہے نا سفید آگے سے جو اگزامپل ہے وہ میں نہیں بیان کر سکتا کیونکہ یوٹیوب کی کچھ پالیسیز ہیں. تو پرانے شکاری جو ہے نا میری اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے کہ کالا بادشاہ اور رتا وزیر آگے جو تین نسلیں ہیں نا وہ آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ شکاری کو سمجھ بھی گئے ہوں گے. لیکن جاوا ساوا جس کو کہتے ہیں نا، جاوا لوگ ساوا بھی کہتے ہیں، وہ کوئی کوئی ہمیشہ ساوے لوگوں نے میدان میں دیکھے ہیں کہ برابر ہو گئے زیادہ بڑے. لیکن ایک چیز یہ کلیئر کرے تو کہ جاوا بچہ اصیلوں میں سے بنا ہونا اس کا جو ہے نا کوئی جو ہے نا سمجھے کہ میدان میں کوئی جوڑ نہیں تھا ملتا ہوتا، یہ پرانے وقتوں کی بات کر رہا ہوں. لیکن یہ مثال میں نے آدھی دیا اور آدھی جو مثال وہ میں نے چھوڑ دی کچھ یوٹیوب کی پالیسیز کی وجہ سے. کالا بادشاہ اور رتا وزیر ساوا کو کی درمیان کے جو نسلیں ہیں وہ سفید، اور جو چین ہے اس کو میں نے چھوڑ دیا کیونکہ میں نے کسی وجہ سے چھوڑا، یوٹیوب کی کچھ پالیسیز کی وجہ سے چھوڑا ہے. تو خیر جب آپ دیکھیں نا کہ مرغے میں کافی زیادہ رنگ مکس ہوں تو آپ دیکھیں کہ اس میں یہ نہیں سمجھنے کہ یہ خالص خون کا بچہ، نہیں، اس کے مرغے میں دو سے تین خون مکس ہوئے ہوں گے اور اس کی جو مرغے کی ماں ہوگی اس میں بھی کوئی نہ کوئی خون مکس ہوا ہوگا. جب بھی آپ دیکھیں آپ سلیکشن کریں رنگ کی، رنگ سے بھی جانور کی نسل کا پتہ چل جاتا ہے کہ یار یہ کتنا اصیل ہے، یہ کتنے پیور فارم میں بچہ بنا ہوگا. ہم تو ویورز اب نلیوں سے بھی اندازہ لگا لیتے ہیں، ہم تو شکاری لوگ. یہ میری ویڈیو اگر کسی استاد میرے کو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہوگا تو وہ میری بات سے 100% اتفاق کرے گا کہ ہم تو نلیوں سے بھی دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کس خاندان سے بنا ہوگا، کس اعلیٰ خاندان کا یہ جو ہے نا نارو یہ ماتی. لیکن ہم ابھی رنگوں پہ رہتے ہیں، یہ بیسک ان بندوں کے لیے ویڈیو ہے کہ جو اس اسکور لائن میں بالکل نہیں ہو لیکن ان کو پتہ نہیں ہے کہ کون سے رنگ اچھے ہوتے ہیں. یاد رکھیے گا میں نے موٹی شناخت دے دی ہے کالا بادشاہ رتا وزیر، ٹھیک ہے جی، اور سفید اور چینے کو چھوڑ دیں اور ساوا کو کہیں. اور یہاں پہ ایک چیز اور مینشن کر دوں، حسن شیر بندیال فرام خوشاب جو عرفان جو ملک عرفان بندیال کے جو ہے نا سگے ماموں ہیں، ان کے پاس میں نے یقین کریں ویورز کوئی 15 سے 18 سال پرانے جانور دیکھے اور میری طبیعت فریش ہو گئی. ان کے پاس بھی ایک ساوا کھڑا تھا اور ایک پکا لکھا کھڑا تھا، پکا لکھا. اور یقین کریں میں پھر سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے کافی ایک عرصے کے بعد ایک نیاب چیزیں دیکھنے کو ملیں. اور یہاں پہ میرے بڑے پیارے بھائی عدنان شاہ جی فرام جو ہے نا دبئی،
लेकिन वो पीछे से अगर बात करें कि किस सिटी से रहने वाले हैं, वो जंग साइड की तरफ रहने वाले हैं, लेकिन उनके पास भी जो है ना एक खालिस असील पुरानी मूर्तें, म्यूजियम आप उसको कह सकते हैं, उनके खुडे को म्यूजियम कह सकते हैं, और हसन शेर बंदियाल फ्राम खुशाब, उन जो है ना बुजुर्ग हमारे, उनके भी खुडे को आप म्यूजियम कह सकते हैं कि इनके पास पुरानी नस्लें भी मौजूद हैं। काफ़ी टाइम 10-15 दिन हो गए इस बात को। मुझे जो है ना अदनान शाह जी ने एक लसानी मुर्गे की वीडियो सेंड की, और यकीन करें व्यूवर्स, मैं आपको बता नहीं सकता कि लसानी दे के भूख उतर गई थी मेरी। असील मुर्गे जब मैं अब शिकारियों की लैंग्वेज आपके साथ बोलता हूँ कि हम जो है ना शिकारी किसी असील मुर्गे नु वेख लीए तो साड़ी भुख लग दी, और हम जो है ना ऐसी चीज़ों के जो है ना मुंतजर होते हैं कोई हमें अच्छी चीज़ दिखाए। मैंने ये आपको बेसिक चीज़ें बताई हैं, ये वीडियो किसी उस्ताद हजरात के लिए नहीं, लेकिन ये उन बंदों के लिए जो इस शौक में नए हैं, जो आजकल की दुकानदारी, आजकल के जो लोग हैं ना दुकानदार बना के बैठे हुए हैं, उनकी सोबत में बैठे हुए हैं और ख़ुद को चूना लगवा रहे हैं, ये उनके लिए वीडियो है कि भाई खुदारा आप अपने असील मुर्गों को पहले तो पहचानें कि आपके पास चीज़ कौन सी है और आप नस्ल कौन सी तैयार करना चाह रहे हैं। तो ये बेसिक रंग आपको बता दिए, फिर से रंग मैं आपको रंगों पे भी बात कर रहा हूँ व्यूवर्स, मैंने अभी और कोई चीज़ को छेड़ा ही नहीं है, लेकिन रंग काला बादशाह रत्ता वजीर चिट्टा और चीना इसको छोड़ दे और सावा को कही। तो मैं उम्मीद करूँगा मेरे भाइयों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, मैं बहुत सारा ख्याल रखेगा, मुझे दे इजाज़, अल्लाह हाफिज़।